طرح سے کانگریس پارٹی نے بھی اس کی مخالفت کی ہے. ہمارے نیتا اشوک راج جی چوہان نے پارلیمنٹ میں اسمبلی میں اس کا ورودھ کیا ہے. مہاراشٹر میں یہ قانون لاگو نہیں کرنا بول کر دے اور سرکاری جتنے بھی معاملات ہیں اس کے اندر کوآپریشن کا ساتھ دے. اتنا کہتے ہوئے میرے میں دو لفظ ختم کرتا ہوں. جائے ہند, جائے مہاراشٹر, جائے راشٹروادی کانگریس. میں راشٹروادی کانگریس کی طرف سے بھی ہمارے صاحب کا اور پارٹی کا اس ایکٹ کو فل بائیکاٹ کیا گیا ہے. اس ایکٹ کے ہم تائید میں نہیں ہے اور اس ایکٹ کو ہم لاگو کرنے کے خلاف ہے اور ہماری گورنمنٹ کے اندر ہم اس بات کو رکھنے والے. आता आपल्या दुचाकीला सजवा फॅन्सी स्पेअर पार्ट. नवनवीन डिझाईनचे फॅन्सी LED, फॅन्सी मीटर, हँडल वेट लाईट, इंडिकेटर, फुटरेस्ट, हँडल वेट मीटर, फॅन्सी लिव्हर, LED पट्टी, टू व्हीलर रिमोट किट उपलब्ध. नवनवीन आकर्षक डिझाईनचे फॅन्सी पार्ट मिळण्याचे एकमेव ठिकाण, एक वेळ अवश्य भेट द्या. टॉप ऑटोमोबाईल, हिंगोली गेट, नांदेड.